जी बाबा। ओके, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। सो हमने कर लिया था माइनर साइंस ऑफ एंड ऑफ टाइम्स। नाउ वी आर गोइंग टू डू मेजर साइंस। आपको नजर आ रहा है या ईसा खदीजा? जी अच्छा, ये क्या लिखा है नजर आ रहा है। खदीजा? मेजर साइंस, मजो मेजर साइंस, मेजर साइंस सही है बेटा। मेजर कहते हैं MAJOR, मेजर कहते हैं बड़े, बड़ी निशानियां, कबीर, बड़े। ईसा ये क्या लिखा है? साइंस, साइंस का क्या मतलब होता है बेटा? निशानियां। समझ में आ रही है बात? तो ये है मेजर साइंस, यानी कि बड़ी वाली निशानियां। आगे आगे क्या लिखा है? द मेजर साइंस। आप लोग म्यूट कर दें, अगर बात कर रहे हो मैं पूछूं तो अनम्यूट कीजिएगा। द मेजर साइंस आर दोज, मेजर साइंस यानी कि बड़े साइंस, आर दोज का मतलब वो हैं दैट विल ऑकर। दैट का मतलब वो, विल जब भी यूज होता है खदीजा, इसका मतलब होता है ये फ्यूचर की बात हो रही है, मुस्तकबिल की। उसामा किसकी बात हो रही है? फ्यूचर की बात फ्यूचर होती है की, मतलब। सही है। ऑकर कहते हैं होने को, किसी चीज का होना, उसको ऑकर कहते हैं। सो द मेजर साइंस आर दोस, यानी कि बड़े वाले साइन वो हैं दैट विल ऑकर, जो वो वाक़े होंगे। वाक़े होने को ऑकर कहते हैं, जो वाक़े होंगे या जो हकीकत में होने लगेंगे। क्लोजर टू द डे ऑफ जजमेंट, क्लोजर का मतलब होता है करीब। क्लोजर का क्या मतलब होता है जवाद? करीब, करीब। करीब, सही है। करीब, टू द डे ऑफ जजमेंट। डे ऑफ जजमेंट बेटा कहते हैं रोजे यौमुल हिसाब को। डे कहते हैं यौम यानी कि दिन, जजमेंट कहते हैं हिसाब को। सो डे ऑफ जजमेंट क्या होता है? यौमुल हिसाब यानी कि कयामत। खदीजा यानी कि कयामत। कयामत। एंड दे आर वेरी एक्स्ट्रॉर्डनरी, दे आर, और वो हैं बहुत एक्स्ट्रॉर्डनरी यानी गैर मामूली। एक्स्ट्रॉर्डनरी को क्या? वेरी एक्स्ट्रॉर्डनरी, सही है। वेरी एक्स्ट्रॉर्डनरी का मतलब है वो है बहुत गैर मामूली। समझ में आ रही है बात? जी। सही है। अच्छा, एक्स्ट्राऑर्डिनरी बेटा कहते हैं गैर मामूली को, यानी कि कोई भी चीज अजीब हो या बहुत ही ज्यादा अजीब हो तो उसको क्या बोलेंगे? एक्स्ट्राऑर्डिनरी। जवाब बोलिए, एक्स्ट्राऑर्डिनरी। एक्स्ट्राऑर्डिनरी। ब्यूटीफुल, सही है। अल्लाह सेज इन सूरा मोहम्मद, सूरतुल मोहम्मद या सूरा मोहम्मद, अल्लाह सुब्हान ताला सेज मतलब फरमाते हैं, कहते हैं। इन सूरतुल मोहम्मद, सूरह मोहम्मद में अल्लाह सुब्हान ताला कहते हैं। ये उसकी अरबिक लिखी हुई है, अरबिक हम नहीं पढ़ेंगे, हम जाएंगे सीधा किसकी तरफ? मेजर साइंस थोड़ा आगे पीछे हो गया ये, तो ये उसकी अरबिक को हम छोड़ के आगे बढ़ेंगे, सही है। What are they waiting for but for the hour to come upon them suddenly? Its signs have already come. What are they waiting for? वो किस चीज का इंतजार कर रहे हैं? But for the hour to come upon them suddenly. But यानी कि लेकिन, for the hour यानी कि आखिरी। आवर जब कयामत के लिए यूज होता है, इसका मतलब आखिरी घंटा, यानी कि कयामत का वक्त जो बिल्कुल करीब हो। टू कम अपॉन देम सडनली, उनके ऊपर आ जाए। सडनली कहते हैं अचानक, सही है। इट्स साइंस हैव ऑलरेडी कम, उसकी निशानियां हैव ऑलरेडी कम, जो पहले ही, ऑलरेडी कहते हैं पहले से ही, कम का मतलब आ चुकी हैं, उसकी निशानियां पहले से आ चुकी हैं। वॉट गुड विल देयर रिमाइंडर बी टू देम, क्या अच्छा होगा, फ्यूचर की बात हो रही है। विल देयर रिमाइंडर बी टू देम व्हेन इट डज अराइव। सवाल पूछा जा रहा है कि क्या अच्छा होगा इसका रिमाइंडर। रिमाइंडर कहते हैं याददाश्त या याद दिलाना उन लोगों के लिए। व्हेन इट डज अराइव, जब वो आ ही जाए। क्या आ ही जाए? कयामत आ ही जाए, सही है। अच्छा, माइनर साइंस हमने पढ़ लिए थे।
اور میجر سائنس ہم پڑھ رہے تھے، تو اب میجر سائنس دوبارہ سے یہاں سے پڑھنا شروع کرتے ہیں. میجر سائنس مطلب بڑی نشانیاں. پہلی نشانی دیکھیں نمبر 1 لکھا ہوا ہے. پہلی نشانی یہ ہے، کیا ہے؟ دا اپیئرنس آف المسیح الدجال. اپیئرنس کہتے ہیں ظاہر ہونا. اپیئرنس بیٹا کس کو کہتے ہیں جواد؟ ظاہر ہونا. صحیح ہے. اپیئرنس آف المسیح الدجال دا فالس مسایا. انگلش میں انگلش نیوز آپ دیکھیں کچھ بھی اس میں مسایا کہتے ہیں. مسایا دا فالس مسایا. ہی ول کم کلیمنگ ٹو بی گاڈ. وہ آئے گا. ہی ول کم مطلب وہ فیوچر میں آئے گا. فیوچر کی بات ہو رہی ہے. ول ہی ول کم وہ آئے گا. کلیمنگ. کلیمنگ کا مطلب ہے کہ وہ دعویٰ کرے گا. کیا کرے گا؟ دعویٰ کرے گا. ٹو بی گاڈ کہ وہ اللہ ہے. نعوذ باللہ. ہولڈنگ ہیون اینڈ ہیل یعنی پکڑا ہوا ہوگا وہ کس کو؟ ہیون کو اور ہیل کو. ہیون بیٹا کس کو کہتے ہیں یا جنت کو. اور ہیل کس کو کہتے ہیں یا عیسیٰ ہیل کس کو کہتے ہیں؟ جہنم. جہنم کو. بیوٹیفل. تو ہیون اینڈ ہیل یعنی وہ ہولڈ کر رہا ہوگا یعنی پکڑا ہوا ہوگا یا اس کے قابو میں کیا ہوا ہوگا. بتا رہا ہوگا کہ اس کے قابو میں ہے ہیون اینڈ ہیل. سو اس کا کلیم کیا ہوگا کہ وہ گاڈ ہے اور اس کا پکڑ کی ہوئی ہے. اس نے ہولڈ کیا ہوا ہے ہیون اور ہیل کو. صحیح ہے. His purpose is to deceive people. اس کا مقصد ہوگا to deceive people. deceive people کا مطلب کہ وہ دھوکہ دے. deceive بیٹا کس کو کہتے ہیں؟ دھوکہ دینے کو. deceive کس کو کہتے ہیں؟ دھوکہ. دھوکہ دینے کو. دھوکہ دینے کو. so his purpose یہ پرپس کہتے ہیں بیٹا عیسیٰ مقصد کو. اس کا مقصد ہوگا his purpose is to deceive people کہ وہ دھوکہ دے لوگوں کو. کوما لگا ہوا ہے تو تھوڑا سا رکیں گے. اینڈ the unbelievers will follow him. اور unbeliever کہتے ہیں جو نہ ماننے والے ہیں، جو مومن نہیں ہیں، جو کافر ہیں. جو کافر ہیں، جو ایمان والے نہیں ہیں، will follow him وہ اس کو مانیں گے، اس کی اتباع کریں گے. فالو کہتے ہیں اتباع کرنے کو، تابع ہونا اس کے یا اس کو ماننا. سو پڑھیں کیا لکھا ہے خدیجہ. اینڈ the unbelievers will follow him. And the unbelievers will will follow him. یہ بچی بہت ماشاءاللہ سمجھدار Follow ہے. him. will follow him. تو آپ کی سمجھ میں آ رہا ہے ہم کیا پڑھ رہے ہیں؟ ہم قیامت کے قریب کی نشانیاں کون سی والی پڑھ رہے ہیں بیٹا خدیجہ؟ میجر والی. میجر کا مطلب بڑی والی. میجر کا مطلب ہوتا ہے بڑی. میجر کا الٹا کیا ہوتا ہے؟ مائنر. مائنر کا مطلب چھوٹا. میجر کا مطلب بڑا کبیر. مائنر کا مطلب ہوتا ہے صغیر چھوٹا. عیسیٰ مائنر کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ عیسیٰ مائنر کا مطلب ہوتا ہے بیٹا چھوٹا. عیسیٰ آپ سو گئے؟ عیسیٰ بولیے. جی نہیں سویا. ہاں تو مائنر کا مطلب بتائیں جلدی سے. مائنر. چھوٹا بیٹا. مائنر کا مطلب چھوٹا. میجر کا مطلب بڑا. دیکھیں آپ سو رہے تھے، جاگ جائیں پلیز. صحیح ہے. سو his purpose is to deceive people and the unbeliever will follow him. تو یہ نشانیاں ہیں آخر قیامت کے دن کی. تو ہم آپ عیسیٰ آپ اس کو فالو کریں گے؟ عیسیٰ آپ اس کو فالو کریں گے دجال کو؟ استغفر اللہ. نہیں. آپ بیٹا بالکل ہی سو رہے ہیں. یہاں لکھا ہوا ہے ہی ول کم کلیمنگ ٹو بی گاڈ. گاڈ تو اللہ تو ایک ہی ہے نا. تو وہ دعویٰ دار ہوگا اللہ ہونے کا. ہولڈنگ ہیون اینڈ ہیل. وہ دعویٰ نہ صرف اللہ ہونے کا کرے گا بلکہ یہ کہہ رہا ہوگا کہ وہ ہولڈ کرتا ہے جنت کو، ہیون کو اور جہنم کو. تو آپ مانتے ہیں اس کو؟ دجال تو نہیں کرتا نا. اللہ کا ہے جنت، اللہ کے ہاتھ میں ہے. دوزخ جہنم اللہ کے ہاتھ میں ہے، دجال کے ہاتھ میں تھوڑی ہے. تو his purpose is to deceive people. اس کا مقصد ہے دھوکہ دینا لوگوں کو. deceive کا کیا مطلب عیسیٰ؟ قریب آ کے بیٹھو عیسیٰ. deceive کا کیا مطلب ہے؟ دھوکہ دینا. ہاں. and the unbelievers will follow him. unbeliever بیٹا we are believers. ہم لوگ ہیں believers. ہم لوگ کون ہیں؟ عیسیٰ
ہم لوگ ہیں بلیورز، یعنی کہ یہ ان ہٹانا ہے. ان کا مطلب بغیر ایمان کے، ان کا مطلب بغیر ایمان کے. وی آر بلیورز. ان بلیورز ہوتے ہیں کافر. تو یہاں کیا لکھا ہے کہ وہ his purpose is to deceive people، اس کا مقصد ہے لوگوں کو دھوکہ دینا. and the unbelievers will follow him. تو خدیجہ آپ فالو کریں گی اس کو؟ خدیجہ آپ فالو کریں گی؟ ہاں خدیجہ آپ اس کو فالو، زور سے بولیں نا، آپ دور کیوں بیٹھی ہیں؟ نہیں. اسامہ آپ فالو کریں گے؟ بولے بالکل نہیں. ہاں. he will have only one good eye. اس کی ہوگی، he will have، دیکھیں will کا مطلب پھر فیوچر کی بات ہو رہی ہے. he will have کا مطلب ہوتا ہے ہونا. عیسیٰ اس کی ہوگی، only کا مطلب ہوتا ہے صرف. one good eye، اس کی صرف ایک اچھی آنکھ ہوگی. the other eye will be non-functioning. دوسری آنکھ جو ہوگی will be non-functioning. non کا مطلب کام نہیں کرتی ہوگی. non-functioning بولیں یا خدیجہ بولیں non-functioning. Non-functioning. functioning کہتے ہیں is your computer functioning، کیا آپ کا کمپیوٹر کام کرتا ہے. اور is this light functioning، مطلب کوئی لائٹ بند ہے تو آپ پوچھیں کسی سے تو آپ ایسے پوچھیں گی is this light functioning. بولیں is this light functioning. بولیں Is this line functioning? اس کا مطلب آپ پوچھ رہی ہیں کہ کیا یہ لائٹ کام کرتی ہے. سمجھ رہے ہیں بات؟ عیسیٰ آپ جواب دیں yes this light functions. As this light function. کرتی ہے. یا بولیں this light is functioning یا this light functions. صحیح ہے. on this on his forehead. forehead بیٹا کس کو کہتے ہیں خدیجہ جلدی سے بتائیں. forehead کس کو کہتے ہیں خدیجہ بتائیں. خدیجہ نہیں پتا. اچھا گڈ، یہ ہوئی نا بات. اس کو کہتے ہیں کانفیڈنس. دیکھا عیسیٰ سے سیکھا آپ نے کچھ؟ عیسیٰ آپ نے سیکھا خدیجہ سے کچھ؟ اس نے کہا نہیں پتا. اس کو کہتے ہیں کانفیڈنس. اس نے آرام سے کہہ دیا ہے بالکل اطمینان کے ساتھ مجھے نہیں پتا. یہ ہوتا ہے زبردست چیز. اسامہ آپ بتائیں فور ہیڈ کس کو کہتے ہیں؟ مجھے بھی نہیں معلوم ہے. بیوٹیفل. دیکھو یہ نہیں پتا تو بتا دیں، شرمانا نہیں ہے. کیا وہ آپ بتائیں جواد فور ہیڈ؟ نہیں پتا. اور یاحیٰ اب آپ بتا دیں فور ہیڈ کس کو کہتے ہیں؟ نہیں پتا. بیٹا فور ہیڈ کہتے ہیں پیشانی کو. آن ہز فور ہیڈ، اس کے فور ہیڈ پر. آن کا مطلب پر. آن ہز فور ہیڈ دیر ول بی اے سائن سیئنگ کافر. دیر ول بی اے سائن، ایک ہوگا نشان، ایک نشانی ہوگی. دیر ول بی اے سائن، ایک نشانی ہوگی. سیئنگ کافر یعنی وہ کہہ رہی ہوگی نشانی. کیا کہہ رہی ہوگی؟ کافر. انورٹڈ کاما میں لکھا ہے کافر. ریڈ کریں. عیسیٰ آپ ریڈ کریں. آن ہز فور ہیڈ On his forehead there there will will be be a a sign sign saying saying کافر. kafir. اس کے ماتھے پر، اس کی پیشانی پر، جو آنکھوں سے اوپر ہوتا ہے نا، اس کی پیشانی کے اوپر نشان ہوگا جو کہہ رہا ہوگا کافر. اور ڈس بلیور. ڈس بلیور کس کو کہتے ہیں؟ نہ ماننے والا. بلیو کہتے ہیں یقین کو. بلیو بیٹا کس کو کہتے ہیں؟ ایمان کو، یقین کو بلیو کہتے ہیں. لوگ آپ لوگ کہتے ہیں نا بلیو می، بلیو می، بلیو می آج میں مجھے میری طبیعت خراب ہے، یا بلیو می میرے پاس نہیں ہے پیسے. کوئی بولتا ہے نا یار مجھے ذرا پیسے دو، تو بلیو می میرا یقین کرو. بلیو می میرا یقین کرو میرے پاس پیسے نہیں ہیں. بلیو می آئی ڈونٹ ہیو منی. صحیح ہے. صحیح ہے. اور کبھی آپ کسی کو یقین دلا رہے ہوتے ہیں کہ میں جھوٹ نہیں بول رہا، تو کیسے بولیں گے یہ جواد؟ بلیو می آئی ایم ناٹ لائنگ. کیا بولیں گے؟ بلیو می آئی ایم ناٹ لائنگ. Believe me, I am not lying. اس کا مطلب آپ بول رہے ہیں میرا یقین کرو میں جھوٹ نہیں بول رہا. آئی ایم ناٹ لائنگ یعنی میں جھوٹ نہیں بول رہا. صحیح ہے. ہی ول. تو ڈس بلیور کیا ہوتا ہے؟ بلیو ہوتا ہے یقین. سو بلیور ہوتا ہے یقین کرنے والا، ایمان لانے والا. اور ڈس بلیور ہوتا ہے ایمان نہ لانے والا. تو ڈس بلیور ہوتا ہے گندا بچہ. اچھا بچہ کیا ہوتا ہے؟ بلیور. صحیح ہے. تو آپ کون ہے خدیجہ، بلیور یا ڈس بلیور؟ Believer.
ब्यूटीफुल, ऑसम, आप हैं बिलीवर। डिसबिलीवर होता है जो नहीं मानता, गंदा बच्चा। सही है। ही विल परफॉर्म सम मिरेकल्स, ही विल परफॉर्म, वो करके दिखाएगा, सम मिरेकल्स, कुछ मिरेकल्स कहते हैं जो अजीब से काम हो। उसको क्या कहते हैं उर्दू में? मिरेकल्स को उर्दू में क्या कहते हैं? अजीब से काम को। हाँ, कुछ बड़े अजीब से। मिरेकल्स के लिए एक लफ्ज होता है, मेरे जहन में नहीं आ रहा। मिरेकल्स करके दिखाएगा यानी कि कुछ अजीब अजीब से बड़े बड़े काम करके दिखाएगा, कारनामे करके दिखाएगा। माना मोजा भी बोलते हैं। मोजजा, ब्यूटीफुल। मिरेकल्स कहते हैं मोजजे को, कुछ मोजजे करके दिखाएगा। ही विल परफॉर्म सम मिरेकल्स, मोजजे करके दिखाएगा, बड़े बड़े कुछ काम कारनामे। विच विल सर्व टू डिसीव सम पीपल, जो उसके काम आएंगे। विच विल सर्व यानी कि वो इस्तेमाल होंगे, विच विल सर्व यानी कि वो इस्तेमाल होंगे, टू डिसीव सम पीपल, धोखा देने के लिए कुछ लोगों को। सम पीपल का मतलब कुछ लोग, डिसीव का मतलब धोखा देने के लिए। सही है। प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वार्नड अस, नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें इंतबाह किया। वार्न का मतलब वार्निंग देना, यानी पहले से बताना, यानी वार्निंग देना, यानी कि पहले से अवेयर कर देना हमें। उन्होंने हमें वार्निंग दे दी थी पहले से, खबरदार किया था। क्या किया था? खबरदार कर दिया था। Whoever hears about the coming of a dajjal, ये हदीस है। देखें यहाँ क्या लिखा हुआ है, खदीजा, इन्वर्टेड कॉमा दिख रहा है आपको यहाँ पर? नहीं। ये है ना, देखें, ये whoever से पहले दो निशान लगे हुए हैं ना, ये ये इन्वर्टेड कॉमा है। इसके अंदर बेटा जो भी चीज लिखी होती है वो बिल्कुल अल्फाज एज इट इज लिखे होते हैं। सही है। ये whoever नजर आ रहा है? जी। whoever hears about the coming of a dajjal, जो भी सुने, जो भी सुने, about मतलब बारे में, अबाउट द कमिंग ऑफ यानी कि उसकी आमद के बारे में सुने, ऑफ अद-दज्जाल यानी अद-दज्जाल की आमद के बारे में कोई भी सुने। हेयर्स का मतलब क्या है? सुनना, HEARS, हेयर्स का मतलब है सुनना। अबाउट द कमिंग ऑफ अद-दज्जाल यानी आमद के बारे में अद-दज्जाल की, शुड स्टे अवे फ्रॉम हिम, दूर रहे उससे। शुड स्टे अवे, स्टे अवे क्या बोलते हैं? दूर रहना। फ्रॉम हिम, उससे, उससे का मतलब किससे? दज्जाल से। सही है। बिकॉज का क्या मतलब होता है खदीजा? क्योंकि, क्योंकि बाय अल्लाह, बाय अल्लाह जब कहते हैं ना, तो ये कसम की मतलब में आता है कि अल्लाह की कसम। सही है। अ मैन कुड कम टू हिम थिंकिंग ऑफ हिमसेल्फ, एक आदमी आएगा उसके पास एक आदमी आएगा, टू हिम, हिम का मतलब कौन? दज्जाल। अ मैन कुड बाबा, कम टू हिम थिंकिंग ऑफ हिमसेल्फ। जी बेटा। जो आप पहले बोल रहे थे ना, माय अल्लाह, हाँ हाँ, उसको ना है ना, वो बोलते हैं क्या बोलते हैं? वल्लाह। वल्लाह, वल्लाह वो अल्लाह भी वल्लाह, बोलते हाँ सही बोल रहे हैं, सही। सो अ मैन कुड कम, एक आदमी आएगा, टू हिम थिंकिंग ऑफ हिमसेल्फ एज अ स्ट्रॉन्ग बिलीवर, यानी एक आदमी उसके पास आएगा अपने आप को सोचता हुआ, समझता हुआ कि वो एक मजबूत मोमिन है। बिलीवर का मतलब मोमिन, स्ट्रॉन्ग बिलीवर का मतलब मजबूत ईमान वाला। सही है। हिमसेल्फ मतलब वो अपने आप को समझ रहा होगा। सो थिंकिंग ऑफ हिमसेल्फ मतलब अपने आप के बारे में सोच रहा होगा, एज अ स्ट्रॉन्ग बिलीवर, कि वो मजबूत, स्ट्रॉन्ग का मतलब मजबूत, बिलीवर मतलब ईमान वाला है। बट, बट का क्या मतलब होता है जवाब? लेकिन, बट, लेकिन। लेकिन। सही है। ईसा आगे पढ़ें क्या लिखा है? देन ही विल फॉलो अ दज्जाल। हैं। Then he will follow at Dajjal. हाँ, तो इसका क्या मतलब हुआ कि अल्लाह की कसम खा के क्या बता रहे हैं कि एक आदमी आ रहा होगा अपने आप को मजबूत समझता हुआ, लेकिन वो उसको उस पे मानना शुरू कर देगा दज्जाल को, उसको फॉलो करना शुरू कर देगा, उसकी इत्तिबा शुरू कर देगा। बिकॉज ऑफ द डाउट्स, बिकॉज ऑफ द डाउट्स, किसकी वजह से? कि उसको शकूक होंगे। बिकॉज ऑफ द डाउट्स ही विल स्प्रेड, जो शकूक उसने फैलाए होंगे ना दज्जाल ने,
اس کی وجہ سے. اور یہ آگے دیکھیں انورٹڈ کاما یہاں پر ہوگا کلوز. خدیجہ دیکھ رہی ہیں یہ انورٹڈ کاما دکھ رہے ہیں, یہ یہاں پہ بات ختم ہو گئی. آگے بریکٹ میں کیا لکھا ہے؟ ابو داؤد. پڑھیں کیا لکھا ہے؟ ابو داؤد. اس کا مطلب یہ حدیث کی کتاب ہے ابو داؤد. سو ابو داؤد کی یہ حدیث ہے, صحیح ہے, جو ہم نے پڑھی ہے انورٹڈ کاما میں. یہ پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی وارننگ ہے ہمارے لیے. کیا ہے وارننگ؟ کہ جو بھی سامنے آئے, whoever hears about, یعنی جو بھی سنے کہ coming of الدجال, یعنی کہ دجال آ رہا ہے, should stay away from him. وہ اس سے کیا رہے؟ دور رہے. عیسیٰ کیا رہے؟ دجال سے دور رہے. دور جائیں گے یا اس سے لڑنے جائیں گے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا ہے کہ اس کے بارے میں سنو تو اس سے کیا رہو؟ should stay away from him. لڑنے جائیں گے یا دور رہیں گے؟ دور رہیں گے. ہاں, کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہے کہ whoever hears about the coming of الدجال should stay away from him. Because by Allah, اس کی ریزن آگے بتایا انہوں نے, کیونکہ اللہ کی واللہ a man could come to him thinking of himself as a strong believer. ایک آدمی آ رہا ہوگا آواز اس نہیں کے. آ رہی. اب آ رہی ہے؟ اب آ رہی ہے؟ اب آ رہی ہے آواز؟ جی آ رہی ہے. اچھا, جی اس آ رہی لیے اچھا بیکاز کیونکہ واللہ کوئی ایک آدمی آ رہا ہوگا اس کے پاس thinking of himself as a strong believer, اپنے آپ کو مضبوط ایمان والا سمجھ کے, but then he will follow الدجال. تو وہ پھنس جائے گا اس کے جال میں, وہ اس کی اتباع شروع کر دے گا, اس کو ماننا شروع کر دے گا, اس کے پیچھے چلنے لگ جائے گا. کس وجہ سے؟ اس کا ریزن بھی آگے لکھا ہے. بیکاز جب بھی لگتا ہے تو کیا بتاتے ہیں آگے؟ وجہ بتاتے ہیں. اسامہ کیا بتاتے ہیں بیکاز لگا کے؟ وجہ بتاتے ہیں. ہاں بیکاز. تو بیکاز کا مطلب کیونکہ. بیکاز آف دا ڈاؤٹس ہی ول اسپریڈ. کس وجہ سے ماننا شروع کر دے گا اسامہ؟ ڈاؤٹس کی وجہ سے, کیونکہ ہی ول اسپریڈ. جو ہی کا مطلب دجال, یعنی دجال جب آئے گا تو وہ دھوکا پھیلائے گا نا, وہ لوگوں میں شک ڈالے گا نا. تو اس شک کی وجہ سے, بیکاز آف دا ڈاؤٹس ہی ول اسپریڈ, جو اس نے پھیلائے ہوں گے. اسپریڈ کا مطلب پھیلانا, ڈاؤٹس کا مطلب شکوک. جو اس نے شکوک پھیلائے ہوں گے اس کی وجہ سے لوگ اس کو فالو کرنے لگ جائیں گے. یہاں تک سمجھ میں آ گیا نہیں آیا؟ جی آ گیا. صحیح ہے. تو اب ہم اس کو یہیں تک رکھتے ہیں. آپ لوگ اس ویڈیو کو ابھی میں اپلوڈ کر دوں گا, یہ والی ویڈیو انشاءاللہ. تو اس ویڈیو کو روک روک کر آپ نے دوبارہ پڑھنا ہے. صحیح ہے. عیسیٰ یا کچھ بولنا چاہیں گے آپ؟ میں بولنا چاہوں گا بولیں جی. سبسکرائب صحیح ہے, اور کمنٹ میں شیئر بھی کریں. صحیح ہے. اور یا خدیجہ کچھ آپ نے کہنا ہے؟ نہیں. اور آپ نے جواد کچھ کہنا ہے؟ نہیں. اسامہ؟ نہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. میں میٹنگ ختم کر رہا ہوں اور کچھ دیر میں یہ والی ریکارڈنگ آ جائے گی چینل پر, تو آپ نے اس کو ایک دفعہ ریڈ کرنا ہے سونے سے پہلے. صحیح ہے. السلام جی علیکم ورحمۃ اللہ. جزاک اللہ خیر.